अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आले मोहम्मद। मेरे मौला इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम फूले शिफा का मोजज़ा मैं अपनी वीडियो में कई दफ़ा बयान कर चुकी हूँ, लेकिन एक गुर्दे की मरीज़ ने मुझसे ये सवाल किया है और एक और ख़ातून ने मुझसे यही सवाल दोबारा से पूछा है कि इसको कैसे इस्तेमाल करना है। ये फूल वाक़ई मोजज़ाती है और वो इसलिए है कि ये मेरे मौला इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम की तमाम करामतों में से एक ऐसी करामत, एक ऐसा मोजज़ा जो हर ख़ास व आम के लिए है कि जो नहीं भी उन तक पहुँच पाता है, उसको ये फूल नसीब ज़रूर हो जाता है और खुदावंद करीम उसको बामुराद करता है। और इस फूल का मोजज़ा एक ये है कि ये बे-औलाद को औलाद भी देता है, जो बिल्कुल नाउम्मीद हो चुके होते हैं। और दूसरा मोजज़ा ये है कि जो बिल्कुल नाउम्मीद हो चुके होते हैं कि उनको सेहत नसीब नहीं होगी, उनकी बीमारी को डॉक्टरों ने अब कह दिया है कि इसका कोई इलाज नहीं, ये फूल उनको भी सेहत देता है। और ये सिर्फ़ इस वजह से मैं समझती हूँ कि मेरे मौला अलैहिस्सलाम ने ये हम जैसे बदनसीब लोग जो उन तक कभी ना जा सके हों, उन तक ये फूल पहुँचता है और हर नाउम्मीद को, जो नाउम्मीद हो चुके होते हैं चाहे बीमारी से। और अब मैं ये कहती हूँ कि जब मैंने लोगों को कामयाब होते हुए देखा है कि जिनको रिज़्क की तंगी हो, जिनको किसी किस्म की भी परेशानी हो या जिनकी बेटियों की शादियाँ भी ना हो रही हों या बेटों की या कोई भी किसी किस्म की भी परेशानी है, वो इस फूल से ज़रूर मौला से तवस्सुल करें इस फूल की, तो इस्तेमाल करके तो इंशाअल्लाह वो बामुराद होंगे, क्योंकि जितनी बरकतें और रहमतें ये फूल अपनी दिखा रहा है, क्या शान है मेरे मौला की। और क्यों ना हो कि बे-औलादों के लिए तो वाक़ई ये ऐसी एक करामत है कि मेरे मौला की आधी उम्र गुज़र चुकी थी तकरीबन और लोग आपको ताना देते थे कि आपके औलाद नहीं है। खुद दूसरों को औलाद के लिए दुआ भी बताते हैं, दुआ भी करते हैं और सब बामुराद भी हो जाते हैं, लेकिन आपके पास औलाद नहीं है। तो मेरे मौला बहुत उदास हो जाते थे, लेकिन आपको खुदा की ज़ात पर यकीन था। एक दिन इमाम ने सुबह के वक़्त अपने गुलाम को कहा कि जाओ, अभी जबकि अभी रोशनी नहीं हुई थी, मौला ने अज़ान हुई थी, तो कहा था कि तमाम बनी हाशिम और मेरे सहाबा को बुला लाओ। सारे जिन्हें ये खबर मिली कि इमाम ने बुलाया है, सारे परेशान थे कि इस वक़्त इमाम ने बुलाया है और आपने इंतज़ार में थे कि सब आ जाएँ। जब सब आ गए तो आपने, यानी मेरे मौला इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम ने अपने सर को बुलंद किया और कहा कि कल खुदा ने मुझे बेटा अता किया है, जिसकी बरकत ऐसी है कि वो हज़रत मूसा बिन्ते इमरान की शबीह है। यानी इमाम तक़ी अलैहिस्सलाम के लिए आपने फरमाया कि वो हज़रत मूसा बिन्ते इमरान की शबीह है कि मूसा ने जैसे असा को दरिया में लगाया तो सूरज की रोशनी दरिया की तह तक पहुँच गई थी, ऐसे ही मेरे बेटे के नूर की वो रोशनी होगी कि जो गुमराही और सियाही को दूर कर देगी। तो मेरे मौला इमाम तक़ी अलैहिस्सलाम को की बदौलत मैं ये समझती हूँ कि जो भी दुआ माँगता है, दुआ कबूल होती है। और इसलिए कि ये फूल मुझसे सवाल किया गया था कि वहाँ पे मशहद में कहाँ से मिलता है? मेरे मौला के कई सहन हैं, जिसमें एक सहन गदीर है। सहन गदीर में नमाज़ सुबह से आप तकरीबन 15-20 मिनट पहले आप वहाँ जाएँगी, तो वहाँ मजलिस होती है, फिर फूल आपको मिलता है। और अगर आप देर में जाती हैं तो ये फूल नहीं मिलते। और इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम के हरम में बाहर से कोई चीज़ नहीं आती, मेरे मौला की जो बाग हैं उनसे ये फूल इकट्ठे किए जाते हैं, जमा किए जाते हैं। इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम का बाग है, जिसे हरम के माली सींचते हैं और फिर इसके सुबह-सुबह गुलदस्ता बनाया जाता है और सुबह 5 या 6 या 7 बजे तक मौला की ज़री में ये फूल गुलदस्ते की सूरत में आते हैं। दरवाज़ा ज़री के बंद होते हैं और ज़री के चारों कोने पे ये फूल रख दिए जाते हैं। 24 घंटे वो फूल वहीं रहते हैं और दूसरे दिन सुबह 6-7 बजे फिर फूल तब्दील होते हैं। ये दूसरे फूल जो उतारे जाते हैं, वो
خشک کیے جاتے ہیں مشینوں کے ذریعے سے اور پھر پیکٹ میں ڈالے جاتے ہیں اور پھر مریض اور بے اولادوں کو دیے جاتے ہیں۔ امام رضا علیہ السلام کے اس پھول کی بہت برکتیں ہیں اور ضرور استعمال کریں۔ اس کا استعمال کا طریقہ یہ ہے کہ جب آپ کو پھول مل جائے تو سب سے پہلے اسے کسی صاف شیشے کی بوتل میں پھول کو ڈالیں، اس پہ سورہ یاسین 1 مرتبہ، سورۃ رحمان 1 مرتبہ، آیت الکرسی 15 مرتبہ، الحمد 15 مرتبہ، درود کی 1 تسبیح آپ شروع میں بھی پڑھیں اور آخر میں پڑھیں۔ اب اس کو آپ نے یعنی کہ آپ نے پھول کو تیار کر لیا، پھول اور پانی تیار ہو گیا۔ اب اس کا طریقہ استعمال یہ ہے کہ آپ نے ہر مہینے یعنی کہ اگر پہلے مہینے خداوند کریم آپ کو بامراد کرے، صاحب اولاد کرے تو ٹھیک ہے، لیکن اگر نہ ہو تو دوسرے مہینے بھی آپ اسی طرح روزے رکھیں اور پھر تیسرے مہینے، اور انشاءاللہ اول تو پہلے ہی مہینے میں آپ کو خداوند کریم بامراد کرے گا۔ جو بے اولاد ہیں ان کو اولاد دے گا، جو کوئی بے روزگار ہے یا بیمار ہے یا کسی بھی پریشانی میں اس کی پریشانی دور کر دے گا یہ پھول۔ اس کا طریقہ استعمال میں نے یہی بتایا ہے کہ آپ نے پھول تیار کر کے رکھ لینا ہے۔ آپ نے بدھ، جمعرات، جمعہ یعنی کہ کسی بھی مہینے سے جب آپ نے شروع کیا تو آپ نے سحری کھانی ہے۔ آپ نے سحری یعنی کہ جو بھی آپ نے کھا لی ہے اس کے بعد آپ نے اس تھوڑے سے پھول کو اور تھوڑے سے پانی کا استعمال کرنا ہے، اور پھر جب آپ نے روزہ کھولنا ہے تو روزہ آپ نے کھولنا ہی اس پانی سے اور اس پھول سے ہے، اور آپ نے روزہ جو رکھنا تھا اس کی نیت آپ نے یہ کرنی ہے کہ میں روزہ رکھتی یا رکھتا ہوں امام رضا علیہ السلام کا قربتاً اللہ کر کے، اور پھر آپ نے جب واسطہ دینا ہے نماز میں تو آپ نے کہنا ہے کہ مولا آپ کو امام تقی علیہ السلام کا واسطہ مجھے اولاد دیں یا میری پریشانی دور کریں یا میری بیماری دور کریں یا جو میری حاجت ہے پوری کریں۔ تو یہ پھول معجزہ ہے، یہ پھول کرامت ہے میرے مولا کی کہ جس کو اولاد چاہیے اولاد ملے گی، جس کو بیماری سے شفا چاہیے اس کو شفا ملے گی۔ اور بیماروں کے لیے بھی یہ ہے کہ اگر وہ روزہ نہیں رکھ سکتے، جیسے کہ کڈنی کے مریض ہیں انہیں پانی پینا ہے اور اگر وہ نہیں پئیں گے تو ان کی حالت خراب ہو جاتی، یا اور کسی قسم کی بیماری میں کوئی مبتلا ہے تو اس کے لیے یہ ہے کہ وہ روزہ نہ رکھے، لیکن جیسے ہی سحری کا ٹائم ہوتا ہے جو ہم روزے میں ٹائم ہماری سحری کا ہے اسی طرح سے وہ سحری میں اٹھیں، اسی طرح سے وہ نماز پڑھے اور پھر وہ روزے کے طریقے سے سحری کھائیں اور پھول اور پانی کھائیں۔ افطاری کے ٹائم پہ وہ اسی طریقے سے پہلے جیسے ہم روزہ کھولتے ہیں یعنی کہ روزہ کھولتے ہیں اسی طریقے سے وہ اپنا پانی اور پھول کا استعمال کریں۔ انشاءاللہ تعالی بامراد ہوں گے۔ کسی نے کوئی اور بھی دوبارہ مجھ سے سوال کرنا ہے تو ضرور کریں، میں بہت خوشی سے جواب دوں گی، اور بلکہ میں بہت خوش ہوں کہ لوگوں تک یہ میری ویڈیو پہنچی اور انہوں نے مجھ سے سوال کیا۔ اور بھی جو سوال کرنا چاہتا ہے وہ ضرور کرے، یہ میرے مولا کی کرامت ہے اور یہ میرے مولا کا معجزہ ہے، اور اس پھول کی بدولت مولا ہم تک پہنچ رہے ہیں تو میں بہت خوش ہوں، اور مولا کی کرامت دن بدن دنیا میں پھیلتی جاتی ہے۔ وہ واقعی خداوند کریم کے نیک ہستیاں ہیں، پنجتن پاک 12 امام 4 معصومین، اور خداوند کریم سے اس ذکر کے صدقے میری دعا ہے کہ میرے مولا جو اس پھول کو استعمال کرے، اے میرے مولا اس کو صاحب اولاد ضرور کر دینا۔ مولا تقی کے صدقے میرے مولا امام رضا انہیں بامراد کریں۔ اے میرے مولا جو بیمار ہیں ان کو صحت عطا کریں۔ اے میرے مولا جو کسی بھی پریشانی کو دور کرنے کے لیے اس پھول کو استعمال کرے اس کی پریشانی کو دور کر دیں۔ اے میرے مولا اس ذکر کے صدقے سے میرے گناہ کبیرہ و صغیرہ کو معاف کر دینا، روز محشر پیاس کی شدت سے بچانا، پاک زہرا کی چادر کے سائے میں رکھنا، تمام مومن اور مومنات کی دلی مرادیں برلانا۔ اے میرے مولا امام زمانہ کا جلد ظہور ہو جائے، امام رضا علیہ السلام پر لاکھوں کروڑوں درود و سلام، امام تقی علیہ السلام آپ پر لاکھوں کروڑوں درود و سلام۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔